سورۃ الشعراء، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ اس گروپ میں جو یہ مکی صورتیں ہیں آٹھ آ رہی ہیں، آٹھ میں سے ایک ہم نے پڑھ لی، یہ ایک جو ہے یہ بغیر حروف مقطعات کے تھی. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا. باقی سات صورتیں وہ ہیں کہ جو حروف مقطعات سے شروع ہوتی ہیں، دو تاسین میم سے ہیں، ایک تاسین سے ہیں، پھر چار جو ہیں وہ الف لام میم الف لام میم الف لام میم الف لام میم. تو الف لام میم سے کل چھ صورتیں قرآن میں ہیں، دو مدنی، سورہ بقرہ سورہ آل عمران وہ بالکل شروع میں، اور چار مکیات ہیں وہ جو اب آگے آئیں گی. یہ سورۃ الشعراء جو ہے یہ قرآن مجید کی اس اعتبار سے سب سے نمایاں سورت ہے کہ مکی سورتوں میں تعداد کے اعتبار سے آیات جو ہیں وہ سب سے زیادہ اس میں ہیں، 227 آیات ہیں. لیکن یہ کہ رکوع کل 11 ہیں، یہ وہی انداز ہے، چھوٹی چھوٹی آیتیں، تیز ردم جو ابتدائی صورتوں کا ہوتا ہے، بالکل وہ انداز ہے یہاں پر جو سورت الحجر والا ہے. سورت الحجر کو بھی ہم نے دیکھا کہ وہ بھی چھوٹی چھوٹی آیتیں تھیں اور اس کے اندر صوتی آہنگ بھی بہت نمایاں. اسی طریقے سے یہ سورہ شعراء ہے. ویسے حجم کے اعتبار سے سب سے بڑی مکی سورت سورہ اعراف ہے، 24 رکوع، آیتیں اس کے 207 ہیں، یہ 11 رکوع اور آیتیں 227 ہیں، یعنی 20 آیات فی رکوع اس کی اوسط بنتی ہے. پھر اس میں وہ آیت بھی موجود ہے کہ جس سے معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ بھی ابتدائی چار سالوں کی صورت ہے. تو جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ابتدائی چار سالوں کی صورتیں ہیں اکثر و بیشتر وہ جو سورہ قاف کے بعد ہیں، لیکن ایک سورہ ہجر جو ہے وہ پچھلے گروپ کے اندر اور ایک جو ہے وہ اس گروپ کے اندر شامل کر دی گئی، اور اس کی جو حکمت گری سمجھ میں آتی ہے، اس کے علاوہ ہو سکتا ہے کہ اور بڑی حکمت ہو جس تک میری رسائی نہیں ہوئی ہے، کہ اس میں ایک مونوٹنی جو ہے قرآن مجید کی صورتوں کے مضامین کے اندر جو پھر مشابہت آتی ہے، تو ایک ہی مضمون کی صورتیں مسلسل چلتی رہیں تو اس سے بھی ہو سکتا ہے کہ طبیعت انسانی جو ہے اس کے اندر اس کی دلچسپی میں کچھ کمی ہو جائے، تو وہ انداز بدلتا، تنوع جو ہے اس کے لیے اس صورت کو یہاں پہ شامل کیا گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طاسین میم. تلک آیات الکتاب المبین. یہ ایک روشن آیات کی روشن کتاب کی آیات ہیں. لعلک باخع نفسک الا یکونوا مومنین. اے نبی، شاید آپ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے اس صدمے میں کہ یہ ایمان نہیں لا رہے. ان نشأ ننزل علیہم من السماء آیۃ فظلت اعناقہم لہا خاضعین. اگر ہم چاہیں تو ان پر ابھی آسمان سے ایک ایسی نشانی اتار دیں کہ ان کی گردنیں جھک کر رہ جائیں. ہماری قدرت سے تو کوئی بعید نہیں ہے، لیکن ہماری حکمت ہے، ہماری مشیت ہے، ہم اس طرح کی نشانی نہیں دکھائیں گے، اس طرح کا معاملہ ہم نہیں کریں گے. اس کی حکمت اس صورت کے اندر بیان ہو رہی ہے، وہ ابھی آپ دیکھیں گے. لعلک باخع نفسک الا یکونوا مومنین ان نشأ ننزل علیہم من السماء آیۃ فظلت اعناقہم لہا خاضعین وما یاتیہم من ذکر من الرحمن محدث الا کانوا عنہ معرضین. اور نہیں آتا ان کے پاس کوئی بھی ذکر، کوئی نصیحت، کوئی یاد دہانی. ہم بدل بدل کر، اسلوب بدل کر، انداز بدل کر، ہم بار بار بھیج رہے ہیں آیات ان کی نصیحت کے لیے، لیکن جو بھی نیا ذکر آتا ہے، جو بھی نئی صورت نازل ہوتی، الا کانوا عنہ معرضین، وہ تو اس سے اعراض کرنے والے ہی ہیں. قد کذبوا فقد کذبوا. انہوں نے جھٹلا دیا. فسیاتیہم انباء ما کانوا بہ یستہزئون. تو پھر عنقریب آ جائیں گی ان تک بھی خبریں انہی چیزوں کی جن کا کہ یہ مذاق اڑاتے رہے ہیں. پھر عذاب الہی آئے گا اور پکڑ آئے گی. اولم یروا الی الارض کم انبتنا فیہا من کل زوج بہیج زوج کریم. کیا یہ زمین کو نہیں دیکھتے کہ کتنا ہم نے اس زمین کے اندر جو ہے کیسے کیسے طرح طرح کی چیزیں جو ہیں، عمدہ چیزیں، اور ہم نے میوے اور پھل پیدا کر دیے ہیں. ان نفی ذلک لآیۃ. اس میں ہے نشانی. نشانی انہیں چاہیے تو اس میں ہے. پوری کائنات نشانی ہے اللہ کی، پوری تخلیق نشانی ہے. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک التی تجری فی البحر بما ینفع الناس وما انزل اللہ من السماء من ماء فأحیا به الارض بعد موتها وبث فیها من کل دابۃ وتصریف الرياح والسحاب المسخر بین السماء والارض لآیات لقوم یعقلون. ان فی ذلک لآیۃ. اس میں نشانی ہے. وما کان اکثرهم مؤمنین. لیکن اے نبی، ان کی اکثریت ایمان لانے والی نہیں ہے. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. یہ عام طور پر عزیز کے ساتھ حکیم آیا کرتا ہے، نوٹ کیجئے، لیکن یہاں اس صورت میں آپ کو نظر آئے گا کہ عزیز کے ساتھ الرحیم. کیوں؟ کہ آپ کا رب یقیناً زبردست ہے لیکن رحیم ہے. یہ اس کی رحمت کا منظر ہے کہ وہ اس طرح کا معجزہ نہیں دکھا رہا، وہ جب چاہے دکھا سکتا ہے،
ان نشاء ننزل علیہم من السماء آیۃ فظلت اعناقہم لها خاضعین، ابھی ہم ایک ایسی آیت اتار دیں کہ جس سے ان کی گردنیں جھکی کی جھکی رہ جائیں، لیکن نہیں، ہم عزیز ہیں، زبردست ہیں، رحیم ہیں، ہماری رحمت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم ابھی اس قسم کا کوئی ان کو معجزہ نہیں دکھانا چاہتے، ابھی مہلت دینا چاہتے ہیں تاکہ ان میں سے اس دودھ کو اچھی طرح بلو لیا جائے، ابھی اگر کہیں کوئی مکھن ہے اس کے اندر تو وہ بھی نکل آئے، جو بھی لوگ ہیں جو خیر کی کوئی استعداد رکھتے ہیں وہ بھی سیدھے راستے پر آ جائیں، اور ہم نہیں چاہتے کہ ان کی مہلت جو ہے وہ ابھی ختم ہو جائے، اس وجہ سے یہ در حقیقت رحمت کا مظہر ہے، اور جس کیوں کہ ان لوگوں نے آپ کے خلاف ایک دلیل کے طور پر استعمال کر لیا ہے۔ وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ اتَّقِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ قَوْمَ فِرْعَوْنَ أَلَا يَتَّقُونَ قَالَ رَبِّ إِنِّي أَخَافُ أَن يُكَذِّبُونِ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ۔ سورہ شعراء کا اکثر و بیشتر حصہ جو ہے انبیاء و رسل ہی پر مشتمل ہے، سوائے اس کے کہ اور فرق نہیں ہے اس میں کہ اس میں ترتیب مختلف ہے، اس میں سب سے پہلے حضرت موسیٰ کا ذکر ہے اور قدر تفصیل ہے، اور دوسری بات جو اس میں ممیز کرتی ہے اسے سورہ اعراف سے اور سورہ ہود سے وہ یہ ہے کہ اس میں حضرت ابراہیم کا تذکرہ بھی موجود ہے اور خاصی تفصیل سے ہے، لیکن اس کے بعد پھر ترتیب کے ساتھ حضرت نوح علیہ السلام اور پھر ہود اور صالح اور لوط اور شعیب، ان کا تذکرہ جو ہے پھر اسی ترتیب کے ساتھ ہوگا، آخر میں ایک بڑا طویل رکوع ہے سورہ مبارکہ کا جس میں خطاب حضور سے ہے اور گویا کہ حضور کی وساطت سے جو بھی اس وقت مسلمان آپ کے ساتھ تھے۔ وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ، اور یاد کرو جب کہ پکارا تھا آپ کے رب نے موسیٰ کو، اَنِئْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ، کہ جاؤ ظالم قوم کے پاس، قوم فرعون یعنی قوم فرعون کے پاس، الا یتقون، کیا وہ ڈرتے نہیں ہیں، کیا وہ تقویٰ کی روش اختیار نہیں کرتے، قال رب انی اخاف ان یکذبون، انہوں نے کہا حضرت موسیٰ نے عرض کیا پروردگار مجھے اندیشہ ہے وہ مجھے جھٹلا دیں گے، وَيَزِيقُ صدری، اور میرا جی رکتا ہے، سینہ بھیجتا ہے، ولا ينطلق لسانی، اور میری زبان جو ہے وہ بھی زیادہ روان نہیں ہے، فصاحت اور بلاغت نہیں ہے، فارسل الی ہارون، تو پھر یہ پیغام جو ہے ہارون کی طرف بھیجئے، یعنی یہ کہ وہ میرا ساتھ دیں، میرے وزیر بنے، میرا ہاتھ بٹائیں، ولہم علی ذنب، اور میرے ذمے ان کا ایک گناہ بھی ہے، ایک جرم ہے جو مجھ سے سرزد ہو گیا تھا، اس کا تذکرہ آگے آئے گا سورہ قصص میں، ایک قبطی جو ہے آپ کے ہاتھ سے وہ قتل عمد نہیں تھا، قتل خطا تھا، لیکن بہرحال قتل ہو گیا تھا، تو لہم علیہ ذنب فاخاف ان یقتلون، میرے ذمے تو ان کا ایک جرم بھی ہے، ایک گناہ بھی ہے، تو مجھے تو اندیشہ ہے کہ فوراً اسی جرم کی پاداش میں مجھ پر مقدمہ قائم کر کے اور مجھے قتل کر دیں گے، قال کلہ، اللہ نے فرمایا نہیں، ہرگز نہیں، فذهبا بآیاتنا انا معکم مستمعون، جاؤ تم دونوں ہماری نشانیاں لے کر، ہم تم دونوں کے ساتھ، ہم ساتھ ہیں تمہارے اور سن رہے ہیں سب کچھ، فاتیا فرعون، تو دونوں پہنچو فرعون کے پاس، فقولا، اور کہو دونوں، انا رسولا رب العالمین، ہم دونوں رسول ہیں تمام جہانوں کے پروردگار کی جانب سے، ان ارسل معنا بنی اسرائیل، کہ بھیج دو ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو، اب انہیں جانے دو، انہیں ستاؤ نہیں، قال الم نربک فینا ولیدا، اب وہی جو قرآن کا اسلوب ہے کہ درمیانی چیزیں چھوڑ دیں، گویا کہ اب اس کے فوراً بعد اب حضرت موسیٰ پہنچ گئے ہیں دربار فرعون کے اندر، انہوں نے وہ دعوت پیش کر دی کہ جو اس پچھلی آیات میں آ چکی ہے، اس کے جواب میں فرعون نے کہا الم نربک فینا ولیدا، کیا تم وہی نہیں ہو موسیٰ کہ جس کو ہم نے اپنے گھر میں پالا، تم تو ہمارے محل میں پلے بڑھے ہو، اس کو یوں سمجھیے کہ یہ تو بہت ہی یعنی ترجمہ جو میں کر رہا ہوں وہ ایک مہذب انداز میں، لیکن جس انداز میں کہا گیا تھا اس کا مطلب تو یہ ہے کہ تم ہمارے ٹکڑوں پر پلے اور اب آج جو ہے ہماری بلی ہمیں کو میاؤں اور آج آ گئے ہو ہمارے سامنے اللہ کے رسول بن کر، الم نربک فینا ولیدا، جب چھوٹے سے تھے تم، بچے سے تھے تمہیں ہم نے سمندر سے اس سے نکالا تھا، دریائے نیل سے، ایک صندوق سے، اور ہم نے پالا پوسا تمہیں، ولبست فینا من عمرک سنین، اور ہمارے یہاں اپنی عمر کا ایک حصہ تم نے گزارا ہے، وفعلت فعلتک التی فعلت، اور تم نے وہ کام کیا جو تم نے کیا تھا، یعنی یہ کہ جو جرم تم نے کیا، تم نے ایک قبطی کو قتل کیا، وانت من الکافرین، اور تم بہت ہی ناشکرے تھے،
قال فعلتها اذن وانا من الضالين، حضرت موسیٰ نے فرمایا ہاں میں نے کیا تھا وہ کام اس وقت لیکن جبکہ میں خود گمراہ تھا، میں بھٹک رہا تھا، بٹ اس معنی میں کہ ابھی حقیقت خود مجھ پر واضح نہیں ہوئی تھی، ابھی نبوت و رسالت مجھے نہیں ملی تھی، بھٹکنے کا لفظ میں نے غلط استعمال کیا، ابھی میں خود تلاش حقیقت میں سرگردہ تھا، جیسا کہ میں پہلے سورہ فاتحہ میں بیان کر چکا ہوں. ضال کے معنی جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ کوئی شخص بہک جائے کسی بدنیتی کی وجہ سے نہیں، غلط فہمی کی وجہ سے غلط راستے پر پڑ جائے، اور یا یہ ہے کہ ابھی وہ صحیح راستے کی تلاش ہی میں سرگردہ ہوں. یہ دونوں معنی اس کے ہیں لفظ ضال کے، اس لیے کہ یہ حضور کے لیے بھی لفظ آیا ہے. وَوَجَدَكَ ضَالًا فَهَدَى قَالَ فَعَلْتُهَا اِذَا وَأَنَا مِنَ الضَّالِّينَ فَرَرْتُ مِنْكُمْ فَفَرَرْتُ مِنْكُمْ لَمَّا خِفْتُكُمْ، پھر میں تم سے ڈر کر بھاگ گیا جب میں تم سے ڈرتا تھا. اس وقت کی کیفیت یہ بھی تھی میری کہ مجھے خوف ہو گیا اور تمہارے خوف کی وجہ سے فرر تو میں بھاگ گیا، یہاں سے میں نے فرار اختیار کیا. وَهَبَ لِي رَبِّي، اب میرے رب نے مجھے حکم دیا ہے، میرے رب نے مجھے حکمت عطا کی ہے، نبوت عطا کی ہے، رسالت پر سرفراز فرمایا ہے. فَوَهَبَ لِي رَبِّي حُكْمًا وَجَعَلَنِي مِنَ الْمُرْسَلِينَ، اور مجھے رسولوں میں سے بنا دیا ہے. وَتِلْكَ، اب جواب دے رہے ہیں ترکی ب ترکی جواب جس کو کہنا چاہیے، وَتِلْكَ نِعْمَةٌ تَمُنُّهَا عَلَيَّ أَنْ عَبَّدْتَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور اے فرعون تو یہ نعمت اپنی جو ہے مجھ پر جتلا رہا ہے، بڑا احسان کیا، ایک اسرائیلی کو اپنے محل کے اندر پال لیا، لیکن پوری اسرائیلی قوم کو تو نے اپنا غلام بنا رکھا ہے، وہ تمہیں نظر نہیں آ رہا. ان عبدتا، یہ لفظ نوٹ کر لیجئے، یہ تعبید جو ہے کسی کو غلام بنا لینا، کسی کو اپنا مطیع بنا لینا، جیسے انہوں نے کہا تھا کہ وہ قومہما لنا عابدون، ان کی قوم تو ہماری جو ہے وہ غلام قوم ہے، تو یہاں پہ حضرت موسیٰ نے وہی لفظ استعمال کیا ہے کہ تم میرے اوپر احسان جتا رہے ہو کہ مجھے اپنے محل میں رکھا تھا اور پالا پوسا تھا، اور تم نے میری پوری قوم کو جو غلام بنا رکھا ہے اور اس کو جکڑا ہوا ہے زنجیروں کے اندر، اس کا کوئی تذکرہ نہیں. قال فرعون وما رب العالمین، اب فرعون نے کہا کہ یہ رب العالمین کون ہے جنہوں نے کہ تمہیں بھیجا ہے، جو تم کہہ رہے ہو کہ میں ان کا بھیجا ہوا ہوں. قال رب السماوات والارض وما بینهما، کہا کہ آسمانوں اور زمین کا آقا، رب اور مالک، اور جو کچھ ان دونوں کے مابین ہے. ان کنتم موقنین، اگر تم یقین کرنے والے ہو. قال لمن حوله، اب اس کو آپ چشم تصور سے دیکھیے، دربار ہے، درباری بیٹھے ہوئے ہیں، اب یہ جو گفتگو ہو رہی ہے فرعون کی براہ راست ہو رہی ہے حضرت موسیٰ کے ساتھ، اس مکالمے کو سننے والے سارے درباری بھی ہیں، وہ بھی سن رہے ہیں کہ کیا گفتگو ہو رہی ہے. قال لمن حوله الا تستمعون، اب وہ کھسیانہ سا ہو کر اپنے وہ درباریوں سے کہتا ہے جو ارد گرد بیٹھے ہوئے تھے، سن رہے ہیں آپ یہ کیا فرما رہے ہیں حضرت موسیٰ، یہ کیا کہہ رہے ہیں، سنا آپ نے؟ قال ربكم ورب آبائكم الاولين، حضرت موسیٰ اس کا کوئی احساس کیے بغیر اور اس سے کوئی اثر لیے بغیر اپنی گفتگو جاری رکھتے ہیں، وہ تمہارا بھی رب ہے اور تمہارے جو پہلے آباء و اجداد گزر چکے ان کا بھی رب ہے. قال ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون، اب وہ خطاب حضرت موسیٰ سے نہیں کر رہا، آنکھوں میں آنکھیں نہیں ڈال سکتا، آنکھیں چار نہیں کر پا رہا، اب وہ خود خطاب کر رہا ہے اپنے ان سرداروں سے اور وہ درباریوں سے. ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون، مجھے تو یہ رسول صاحب جو آپ کی طرف بھیجے گئے ہیں رسول بنا کر، اب یہ تنزیہ انداز کلام ہے، وہ رسول تمہارے جو تمہاری طرف رسول بنا کر بھیجے گئے ہیں، نہ مجنون، مجھے تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ مجنون ہے، ان کا دماغی توازن ٹھیک نہیں رہا ہے. قال رب المشرق والمغرب، حضرت موسیٰ نے اس سے آگے بڑھ کر کہا، میں جب میڈیکل کالج میں پڑھتا تھا میں نے ان آیات پر ایک مبنی کر کے ڈرامے کی شکل میں ان آیات کا ترجمہ لکھا تھا، ایک رسول بادشاہ کے دربار میں، تو یہ مکالمہ واقعی تو ایک ڈرامے کے انداز کے اندر یہ ساری بات جو ہے اس کو درج کیا جا سکتا ہے. حضرت موسیٰ اب بھی کوئی اثر نہیں لے رہے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے اپنے درباریوں سے. قال رب المشرق والمغرب وما بینهما، وہ تو مشرق اور مغرب سب کا رب ہے اور جو کچھ ان کے مابین ان سب کا رب ہے. ان کنتم تعقلون، اگر تم عقل سے کام لو. قال لئن اتخذت الها غیری لاجعلنك من المسجونین، تو اب ہاں اس کا جو غصہ اور جلال ہے، اس نے اس انداز میں کہا کہ دیکھو موسیٰ، اگر تم نے میرے سوا کسی اور کو الہ مانا تو میں تمہیں جیل میں ڈال دوں گا. اس لیے کہ قتل کی بات نہیں کہی، اس لیے کہ جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں، ذاتی طور پر محبت کرتا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام سے، چھوٹے بھائی کی حیثیت رکھتا تھا، ساتھ ہی پلے بڑھے تھے محل کے اندر، لہذا وہ ذاتی محبت تھی، تو کہا مسجونین، میں تمہیں جیل میں ڈال دوں گا. قال اولو جئتک بشئی مبین، حضرت موسیٰ نے فرمایا خواہ میں تمہارے پاس کوئی کھلی نشانی لے کر آیا ہوں. قال فات بہ ان کنت من الصادقین، کہا کہ اچھا اگر ہے تم سچے ہو، کوئی خاص نشانی لے کر آئے ہو تو لاؤ پیش کرو.
فالقا عصا ہو، تو انہوں نے اپنا عصا ڈال دیا، فیضا ہی ثعبان مبین، تو اچانک وہ ایک ازدہا بن گیا. کہیں لفظ ثعبان آیا ہے وہ ذرا بڑے سانپ کو اور موٹے سانپ کو ازدہا کی شکل میں، اور کہیں آیا حیا سانپ، عام جو سانپ ہوتے ہیں. ونزع یدہ فیضا ہی بیضاء للناظرین، انہوں نے اپنا ہاتھ جو ہے اپنے گریبان سے کھینچا تو اس دیکھا کہ اس وہ تو سفید ہے، دیکھنے والوں کو نظر آ رہا ہے. قال للملا حوله، اب پھر اس نے کہا اپنے انہیں سرداروں سے، درباریوں سے جو اس کے ارد گرد تھے، ان ھذا لساحر علیم، یہ تو واقعتاً تو جادو وادو تو خوب سیکھ کر آئے ہیں یہ موسیٰ، جہاں سے بھی آئے ہیں، جہاں رہے ہیں اتنے عرصے، تو یہ واقعتاً بہت ماہر جادوگر معلوم ہوتا ہے. یرید ان یخرجکم من ارضکم بسحرہ، اور یہ چاہتا ہے کہ اپنے جادو کے بل پر تمہیں تمہاری اس ملک سے، اس سرزمین سے بے دخل کر دے. فماذا تامرون، اب دیکھیے اب آیا عقلوں میں، عقل میں آ گیا ہے، اس کے سمجھ میں آ گیا کہ سچویشن جو ہے وہ اتنی سادہ نہیں ہے، بڑی پیچیدہ ہے. فماذا تامرون، تو اب آپ لوگ کیا مشورہ دیتے ہیں، کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے یہاں لفظ امر جو آیا ہے یہ مشورے کے معنی میں، تو امر حکم کے معنی میں بھی ہوتا ہے، مشورے کے معنی میں بھی ہوتا ہے. قالوا ارجح واخاه، انہوں نے کہا کہ ذرا ان کو مہلت دو، ان کو تھوڑی سی ان کو تاخیر کر دو، اور اس کے بھائی کو بھی، ہارون کو بھی. وابعث فی المدائن حاشرین، اور بھیج دیجئے تمام شہروں کے اندر نقیب، جو کہ ڈنگ لے کر جائیں اور پیٹتے رہے ڈنکا کہ جو بھی کہیں کوئی ہے، ساحر ہے، جادوگر ہے، جاننے والا ہے، ڈنڈورا پیٹ دو کہ وہ آ جائیں. یاتوک بکل سحار علیم، وہ لے آئیں تمہارے پاس تمام جو ماہر جادوگر ہیں ان کو. فجمع السحرۃ لمیقات یوم معلوم، تو پھر جمع کر دیے گئے تمام جادوگر ایک وعدے، ایک مقررہ دن کے وعدے پر، کے مقام وعدے کے وقت. وقیل للناس ان انتم مجتمعون، اور لوگوں میں بھی یعنی ڈنڈورا پیٹ دیا گیا کہ آ جاؤ، جمع ہو جاؤ. ان انتم مجتمعون، آپ لوگ بھی سب جمع ہونے والے ہیں، جمع ہونے والے ہیں یا نہیں، جمع ہو جائیے. فلعلنا نتبع السحرۃ ان کانوا ہم الغالبین، ہو سکتا ہے کہ ہم جادوگروں کی پیروی کر لیں اگر وہی غالب ہوں. یہ ذرا قابل غور ہے یہ آیت، کہ اگر جادوگر موسیٰ معلوم ہوتا ہے کہ جادوگر ہے، بہت بڑا جادو سیکھ کر آیا ہے، اگر جادو ہی کے تحت ہم نے رہنا ہے اور جادوگر ہی کی کسی کی سرداری کو قبول کرنا ہے، تو جو ہمارے اپنے جادوگر ہیں، ہماری اپنی قوم کے ہیں، تو ہم اپنے قوم کے جادوگروں کے جو جادوگر ہیں کہ ان کی پیروی کیوں نہ کریں. لعلنا نتبع السحرۃ ان کانوا ہم الغالبین، فلما جاء السحرۃ قالوا لفرعون ائنا لنا لاجرا ان کنا نحن الغالبین، تو جب وہ جادوگر پہنچے اور انہوں نے کہا اے فرعون سے کہ کیا ہمیں اجر ملے گا، کچھ خلعتیں ملیں گی، کوئی انعامات ملیں گے کہ نہیں اگر ہم غالب رہے. قال نعم وانکم اذا لمن المقربین، کہ کہا کیوں نہیں، ضرور، اور تمہیں تو میں اپنا مقربین میں سے بنا لوں گا، میرے بہت قریبی جو ہیں، تمہیں تو میں 50,000 منصب دے دوں گا اگر تم جیت گئے. قال لهم موسی القوا ما انتم القوم، ان سے موسی نے کہا کہ ڈالو جو تم ڈالتے ہو. فالقوا حبالهم وعصيهم، تو انہوں نے پھینکے زمین پر اپنی رسیاں بھی اور اپنے عصا بھی. وقالوا بعزت فرعون، اور انہوں نے اس فرعون کی عزت کی قسم کھاتے ہوئے، فرعون کی جے بولتے ہوئے انہوں نے کہا انا لنحن الغالبون، یقیناً ہم غالب آئیں گے. فالقا موسیٰ عصاہ، تو حضرت موسیٰ نے اپنے عصا ڈالا. فاذا ہی تلقف ما یافقون، تو اچانک اس عصا نے اژدہا بن کر اور نگڑنا شروع کر دیا ان تمام چیزوں کو کہ جو وہ سانپ بن گئے تھے. فالقی السحرۃ ساجدین، تو بے اختیار وہ جو جادوگر تھے وہ سجدے میں گرا دیے گئے. یہ گرا دیے گئے مجھول کا صیغہ، گویا کہ بے اختیار، اتنا یعنی اسپونٹینیس تھا ان کا معاملہ. قالوا آمنا برب العالمین، کہا کہ ہم ایمان لائے تمام جہانوں کے رب پر، رب موسیٰ و ہارون، جو موسیٰ اور ہارون کا رب ہے. قال آمنتم لہ قبل ان اذن لکم، انہوں نے کہا پرجلال انداز میں، تم ایمان لائے، تمہاری یہ جرأت اور ہمت ماں بدولت کی اجازت کے بغیر. انہ لکبیرکم الذی علمکم السحر، یقیناً یہ تمہارا گرو گھنٹال ہے، تمہارا بڑا سردار ہے، تمہارا استاد ہے، جس نے کہ تمہیں یہ جادو سکھایا تھا. اور گویا کہ اس کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ تم یہاں پر جو آئے ہو، یہ سارا معاملہ جو ہے یہ نورا کشتی تھی صرف دکھاوے کے لیے، ورنہ تمہارا گٹھ جوڑ پہلے سے موجود تھا. فسوف تعلمون، تو ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا. لأقطعن ایدیکم وارجلکم من خلاف، میں تمہارے پاؤں اور ہاتھ جو ہیں مخالف سمتوں سے کاٹ ڈالوں گا. وَلَأُصَلِّبَنَّكُمْ أَجْمَعِينَ، اور تم سب کو سولی دوں گا. قَالُوا لَا ضَيْرَ، انہوں نے کہا کوئی ہمیں تشویش نہیں، کوئی ڈر نہیں، کوئی پرواہ نہیں. اِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا مُنْقَلِبُونَ، ہم تو اپنے رب کی طرف لوٹ جانے والے ہیں. اِنَّا نَطْمَعُ أَن يَغْفِرَ لَنَا رَبُّنَا خَطَايَانَا، ہمیں تو اب تمع اگر ہے تو اس کی، اور دلچسپی ہے تو اس سے، خواہش ہے تو اس کی کہ ہمارا رب ہماری گناہوں کو معاف فرما دے، ہماری خطاؤں سے درگزر فرمائے. اَن كُنَّا أَوَّلَ الْمُؤْمِنِينَ،
کہ ہم ہی سب سے پہلے ایمان لانے والے ہیں، یعنی موسیٰ کے اوپر ایمان لانے والے میں سب سے پہلے ہم ہیں، کوئی اور جو ہے ہم سے آگے سبقت نہیں کر پایا، ہم نے سب سے پہلے تصدیق کی اللہ کے رسول کی۔ وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ نَصْرِبِ عِبَادِ إِنَّكُمْ مُتَّبَعُونَ، اور ہم نے وحی کر دی موسیٰ کی جانب کہ اب میرے بندوں کو لے کر نکل جاؤ راتوں رات، یقیناً تمہارا تعاقب کیا جائے گا۔ فَأَرْسَلَ فِرْعَوْنُ فِي الْمَدَائِنِ حَاشِرِينَ، تو فرعون نے تمام شہروں میں پھر نقیب بھیج دیے، پھر ڈھنڈورچی بھیج دیے جمع کرنے کے لیے۔ ان هَؤُلَاءِ لَشِرْذِمَةُ الْقَلِيلُونَ، اور اس نے یہ کہلوایا، ہر جگہ پر پیغام دیا، یہ ایک چھوٹی سی جماعت ہے، کوئی بہت بڑی نفری ان کی نہیں ہے اسرائیلیوں کی۔ وَإِنَّهُمْ لَنَا لَغَائِظُونَ، اور اس کے دونوں معنی ہیں، ایک تو یہ کہ انہوں نے ہمارے غصے کو بھڑکا دیا ہے، ہمیں انہوں نے غیظ دلا دیا ہے، اب ہم ان کو جو انہوں نے یہاں سے نکل کر بھاگے ہیں تو اب انہیں پوری طریقے سے سزا دیں گے، اور ایک یہ بھی ہے کہ یہ ہماری طرف سے ان کے اندر غیظ ہے، ان کو چونکہ ہم نے ستایا ہے، ان کو ہم نے تکلیفیں دی ہیں، لہذا دل جلے ہوئے ہیں ان کے، اس اعتبار سے یہ کہ ہو سکتا ہے کہ یہ کوئی بہت بڑا خطرہ بن جائے ہمارے لیے۔ وَإِنَّا لَجَمِيعٌ حَاضِرُونَ، اور ہم جو ہیں سب ان سے خطرہ رکھتے ہیں، ہمیں اب اندیشہ ہے کہ کوئی بڑی بغاوت ہو جائے، کوئی بہت بڑا معاملہ ہو جائے، لہذا اب یہ کہ سب جمع ہو کر پوری قوت مجتمع کر کے اور پوری طاقت کے ساتھ جو ہے ان کا پیچھا کیا جائے۔ فَأَخْرَجْنَاهُمْ مِنْ جَنَّاتٍ وَعُيُونٍ، تو اس طریقے سے ہم نے انہیں نکال لیا ان کے باغات میں سے، بڑے بڑے ویلاز ہوں گے، کوٹھیاں ہوں گی، ان کے باغات ہوں گے، پانی باغات ہوں گے، اور وہ سب کچھ ہوگا، ان کے چشمے ہوں گے، سب سے نکال کر لے آئے۔ وَكُنُوزٍ، اور ان کے خزانوں سے، ظاہر بات ہے کہ جب آتا ہے اس طرح آدمی تو اپنے خزانہ لے کر تھوڑا ہی آتا ہے۔ وَمَقَامٍ كَرِيمٍ، اور بہت عمدہ جو ان کے گھر تھے، ٹھکانے تھے۔ کذالک وارثناها بنی اسرائیل، اسی طرح ہوا، پھر ہم نے ان چیزوں کا وارث بنا دیا بنی اسرائیل کو۔ اس سے مراد یہ نہیں کہ عین اسی وقت وہ وارث بن گئے، بلکہ کہ یہ چیزیں جو تھیں بعد میں ہم نے بنی اسرائیل کو عطا کی، ان کے لیے جب دنیا کے اندر سربلندی آئی، انہیں حکومت ملی، تو یہی تمام چیزیں جو ہیں ان کو مل گئیں، حکومت ملی، دولت ملی۔ فَأَتْبَعُوهُمْ مُشْرِقِينَ، تو صبح ہوتے ہی، روشن صبح کی روشنی ہوتے ہی فرعون اور اس کے لشکر نے ان کا تعاقب شروع کیا۔ فَلَمَّا تَرَى الْجَمْعَانِ قَالَ أَصْحَابُ مُوسَىٰ إِنَّا لَمُدْرَكُونَ، جب وہ دونوں جو ہیں جمعیتیں، انہوں نے ایک دوسرے کو دیکھا، دیکھ لیا یہ حضرت موسیٰ کے ساتھیوں نے کہ وہ ادھر سے فرعون کا لشکر قریب آیا چاہتا ہے، اور فرعون لوگوں نے دیکھ لیا کہ یہ وہ سامنے نظر آ رہے ہیں، وہ جا رہے ہیں۔ قَالَ أَصْحَابُ مُوسَىٰ، تو موسیٰ کے ساتھیوں نے کہا، إِنَّا لَمُدْرَكُونَ، ہم تو پکڑے گئے، پکڑے جانے جا رہے ہیں۔ قال کلا ان معی ربی سیہدین، حضرت موسیٰ نے فرمایا، نہیں، ہرگز نہیں، میرے ساتھ میرا رب ہے اور وہ مجھے راستہ دے گا، میرے لیے راستہ پیدا کرے گا۔ یہ بالکل اسی طرح کی آیت ہے جیسے کہ حضور نے فرمایا تھا جب کہ آپ غار ثور میں تھے، لا تحزن ان اللہ معنا، اے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو پریشان نہ ہو، غمگین نہ ہو، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ فَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ، تو ہم نے وحی کی موسیٰ کو، اَنِ اضْرِب بِعَصَاكَ الْبَحْرَ، کہ اپنے اس عصا سے ضرب لگاؤ سمندر پر۔ فَانْفَلَقَ، تو وہ پھٹ گیا۔ فَكَانَ كُلُّ فِرْقٍ كَالطَّوْدِ الْعَظِيمِ، تو ہر ایک پھانک جو تھی وہ ایسے ہو گئی جیسے ایک بڑا پہاڑ، بڑی چٹان۔ اب یہ الفاظ ہیں جو قرآن مجید نے استعمال کیے ہیں، جس کے بعد کسی تاویل کی گنجائش نہیں ہے، یہ مد و جزر کا کہنا اس میں کسی تعبیر نہیں۔ مد و جزر میں کبھی بھی کوئی چٹان کی طرح کھڑا نہیں ہوتا سمندر، یا وہ الفاظ ہیں کہ جن میں کسی طرح بھی، اسی لیے یہ جو آیا تھا کہ یہ کتاب ایسی ہے کہ جس کے اندر وہ تعبیر ممکن نہیں ہے اس طرح کی۔ اب ڈھیٹ ہو کر آدمی جو چاہے پکتے وہ تو بات دوسری ہے، لیکن حقیقت میں یہ کہ قرآن اپنی حفاظت کرتا ہے۔ لا یاتیہ الباطل بین یدیہ ولا من خلفہ، باطل اس پر حملہ آور نہیں ہو سکتا، نہ سامنے سے نہ پیچھے سے۔ فن فلق، فلق کہتے ہیں پھٹنے کو، پھٹ جانا، اور بد و جدر میں پھٹنے کا بھی سوال نہیں ہوتا۔ فالق الاصباح، فالق الحب والنوا، رب الفلق، یہ لفظ قرآن مجید کے اندر فلق کا لفظ کتنی کثرت کے ساتھ آیا ہے، قل اعوذ برب الفلق، پھٹ جانا۔ فل فلق، تو سمندر پھٹ گیا۔ فکان کل فرق، پھٹنے کے بعد دو فرق بنیں گے، دو حصے بنیں گے، تو ہر حصہ جو ہے کالطود العظیم، ایک بڑے پہاڑ کے مانند کھڑا ہو گیا۔ وَأَزْلَفْنَا ثَمَّ الْآخَرِينَ، اور پھر اسی وقت ہم نے پہنچا دیا وہاں دوسروں کو بھی، یعنی جب یہ جہاز، یہ پھٹ گیا سمندر، اور حضرت موسیٰ اپنی قوم کو لے کر نکل گئے، عین اسی وقت یہ بھی پہنچ گئے، اور یہ جو ہے وہ انہوں نے سمجھا کہ یہی بات ہمارے لیے بھی ہوگی، اور ہم بھی اس کے اندر جو ہے اسی راستے سے ہو کر ان کا تعاقب جاری رکھیں۔ وَأَنْجَيْنَا مُوسَىٰ وَمَن مَّعَهُ أَجْمَعِينَ، ہم نے موسیٰ اور ان کے ساتھیوں کو سب کو جو ہے نجات دے دی۔ ثُمَّ أَغْرَقْنَا الْآخَرِينَ، اور پھر ہم پچھلے جو آئے تھے ان کو ہم نے غرق کر دیا۔ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَةً، اس میں ہے نشانی، اگر تو کسی کو نشانی چاہیے تو اس میں دیکھیں۔
اگر تو ان چیزوں کے اندر نشانی تمہیں نظر نہیں آ رہی تو کوئی بڑے سے بڑا معجزہ بھی تمہاری آنکھیں نہیں کھول سکے گا. ان نفی ذالک لآیۃ وما کان اکثرہم مؤمنین. اس میں خطاب ہے مسلمانوں کی طرف, حضور کی طرف, اے نبی آپ خواہ کتنا ہی چاہیں ان کی اکثریت ایمان نہیں لائے گی. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. اور یقیناً آپ کا رب جو ہے وہ زبردست ہے لیکن رحیم ہے. اس کی رحمت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ ابھی اس قسم کا کوئی حصہ معجزہ نہ دکھائے جس سے کہ ان کی مہلت ختم ہو جائے. وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ إِبْرَاهِيمَ. اور ذرا ان کو سنائیے پڑھ کر ابراہیم کی خبر. اس قال لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا تَعْبُدُونَ. جبکہ انہوں نے کہا اپنے والد سے اور اپنی قوم سے کہ یہ تم کن کو پوچھتے ہو. قَالُوا نَعْبُدُ أَصْنَامًا فَنَظَلُّ لَهَا عَاكِفِينَ. ان کا کہ ہم بتوں کو پوچھتے ہیں اور ہم ان کا اعتکاف کرتے ہیں, دھیان لگا کر بیٹھتے ہیں ان پر. قَالَ هَلْ يَسْمَعُونَكُمْ أَوْ تَدْعُونَ. ان کا کہ کیا جب تم انہیں پکارتے ہو, ان سے بات کرتے ہو, دعائیں کرتے ہو, گڑ گڑاتے ہو ان کے سامنے, تو یہ تمہیں سنتے ہیں تمہاری بات. اور يَنفَعُونَكُمْ أَوْ يَضُرُّونَ, یا تمہیں کوئی نفع پہنچا سکتے ہیں یا کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں. قَالُوا بَلْ وَجَدْنَا آبَاءَنَا كَذَٰلِكَ يَفْعَلُونَ. اب اس کا جواب تو نہیں دیا بلکہ بات کیا کہی, بلکہ ہم نے دیکھا اپنے آبا و اجداد کو پایا یہی کام کرتے ہوئے, وہ یہی کرتے تھے, اسی طرح پوچھتے تھے, یہی ان کی رسم تھی, یہی ان کی ریت تھی, یہی طریقہ تھا, تو ہم نے وہی اختیار کر لیا. قال افرأیتم ما کنتم تعبدون. تو اب وہ چیلنج کا انداز حضرت ابراہیم کا. تو حضرت ابراہیم نے فرمایا بھلا دیکھو یہ جنہیں تم پوچھتے ہو, انتم و آباؤکم الاقدمون, جنہیں تم بھی پوچھتے ہو, تمہارے پچھلے باپ دادا پوچھتے تھے. فإنهم عدو لی, یہ سب میرے دشمن ہیں, یعنی میں ان کی دشمنی کا اعلان کرتا ہوں. الا رب العالمین, بس میرا تو ساتھی, میرا دوست جس پر میرا ایمان ہے, جس پر میرا توکل اور تکیہ ہے, وہ صرف ایک ہے, رب العالمین. الا رب العالمین, تمام جہانوں کا پروردگار. الذی خلقنی فہو یهدین, جس نے مجھے پیدا کیا وہی مجھے ہدایت دیتا ہے, راستہ دکھاتا ہے. والذی ہو یطعمنی ویسقین, وہی ہے جو مجھے کھلاتا ہے اور پلاتا ہے. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ, اور جب میں بیمار ہو جاتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے. اب دیکھیں, نوٹ کیجئے, مرض کو اپنی طرف منسوب کیا, جب میں بیمار ہو جاتا ہوں, فَهُوَ يَشْفِينَ, تو مجھے شفا دیتا ہے. وَالَّذِي يُمِيتُنِي ثُمَّ يُحْيِينَ, اور وہی ہے کہ جو مجھے مارے گا, مجھ پر موت طاری کرے گا, پھر مجھے زندہ کرے گا. وَالَّذِي أَطْمَعُ أَنْ يَغْفِرَ لِي خَطِيئَتِي يَوْمَ الدِّينِ, اور وہی ہے کہ جس کی مجھے بڑی طمع ہے, بڑی خواہش ہے کہ وہ میری خطاؤں سے درگزر فرمائے یوم الدین کو, جزا و سزا کے دن. رب ہب لی حکماً والحقنی بالصالحین, اب ان کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے اب اللہ تعالیٰ کے ساتھ دعا کا رخ بدل گیا حضرت ابراہیم کا. رب ہب لی حکماً, پروردگار مجھے حکم عطا فرما, یعنی مجھے حکمت, دانائی. والحقنی بالصالحین, اور مجھے تو شامل کر دے اپنے صالح بندوں میں. واجعل لی لسان صدق فی الآخرین, اور میرے لیے میرا ذکر جو ہے پچھلوں کے اندر اچھا ذکر باقی رہے, میرا نام لیا جائے تو اچھے انداز میں لیا جائے, میری یاد ہو تو اچھے انداز میں ہو. واجعلنی من ورثۃ جنۃ النعیم, اور مجھے بنا دے نعمتوں والے باغ کے وارثوں میں سے, جو بھی اس کے وارث بننے والے ہیں, اللہ مجھے بھی ان میں شامل فرما دے. واغفر لی ابی انہ کان من الضالین, اب میرے والد کو بخش دے اس لیے کہ وہ بہت بھٹکا ہوا ہے, غلط راستے پر ہے. ولا تخزنی یوم یبعثون, اور جس دن کہ وہ اٹھائے جائیں گے سب لوگ باعث بادل موت, اس وقت مجھے رسوا نہ کیجو. یوم لا ينفع مال ولا بنون, جس دن کہ نہ کسی کے کوئی مال کام آئے گا اور نہ ہی اس کے بیٹے اسے کوئی بچا سکیں گے اللہ کی پکڑ سے. الا من اللہ بقلب سلیم, سوائے اس کے جو آیا اللہ کے پاس قلب سلیم لے کر. قلب سلیم, سلیم کہتے ہیں سلامتی, جس کے اندر کوئی خرابی پیدا نہ ہوئی ہو, صحت مند دل, صحت مند روح, فطرت سلیمہ, قلب سلیم, جو ان پولیوٹڈ نیچر, ان پرورٹڈ نیچر, جو بھی ہے وہ اپنی فطرت سلیمہ لے کر, قلب سلیم لے کر اللہ کی جناب میں حاضر ہوا. وأزلفت الجنة للمتقين, اور جنت قریب لائی جائے گی متقیوں کے. وبرزت الجحیم للغاوین, اور جہنم بھی ظاہر کر دی جائے گی, نکالی جائے گی ان باغیوں کے. وقیل لهم اين ما كنتم تعبدون, اور ان سے کہا جائے گا کہاں ہیں وہ جو تھے من دون اللہ, اللہ کے سوا. هل ينصرونكم او ينتصرون, کیا وہ اب تمہاری کو مدد کر سکتے ہیں یا تمہاری طرف سے کوئی بدلہ لے سکتے ہیں. فكبكبوا فيها هم والغاوون, پھر اوندھے ڈال دیے جائیں گے اس میں جہنم میں, وہ بھی اور سب کے سب جو بھی ان میں باغی ہوں گے. وجنود ابلیس اجمعون, اور ساتھ ہی ان کے ابلیس کے بھی تمام لشکر جو ہے ان کے اس کے جھونک دیے جائیں گے. قالوا وهم فيها يختصمون, اور پھر وہ اس میں گرنے کے بعد جھگڑیں گے ایک دوسرے سے اور کہیں گے تلا ان کنا لفی دلال مبین, یقیناً ہم
خدا کی قسم یقیناً ہم ہی تھے کلی گمراہی کے اندر، اس نسویکم برب العالمین، جبکہ ہم تمہیں برابر کرتے رہے تمام جہانوں کے پروردگار کے. وہ اپنے معبودوں سے کہیں گے، اور شیاطین جن جو ہیں جن کی دوستی کا دم بھرتے رہے، جن کے ورغلانے میں انہوں نے اپنی زندگی برباد کی، ان سے کہیں گے تلّاہ انا کنہ لفی ضلال مبین، یقیناً ہم ہی تھے بڑی کھلی گمراہی میں، اس نسویکم برب العالمین، جبکہ ہم نے تمہیں برابر کر دیا تھا تمام جہانوں کے رب کے. ہمیں تو چاہیے تھا کہ ہم جانتے کہ اللہ تعالیٰ ہی رب العالمین ہے، اللہ تعالیٰ ہی کے پاس اختیار ہے، اللہ تعالیٰ ہی کی مغفرت کر سکتا ہے. ہم نے تمہارا درجہ کر دیا، تمہاری اطاعت شروع کر دی، تمہارا کہنا ماننا شروع کر دیا. وما اضلنا الا المجرمون، اور نہیں گمراہ کیا ہم کو مگر ان مجرموں نے. فما لنا من شافعین، تو اب یہاں کوئی ہمارے لیے شفاعت کرنے والا نہیں. ولا صدیق حمیم، نہ کوئی دوست ہے جو محبت کرنے والا ہو، جو کوئی دلجوئی ہی کرے. فلو ان لنا کرتن، تو اب اگر ہمیں لوٹنا نصیب ہو جائے. فنکون من المومنین، تو ہم تو ٹھیک پکے پکے مومن بن جائیں گے. ان فی ذلک لآیہ، اس میں ہے نشانی. وما کان اکثرہم مومنین، یہ ترجیح ہی کہلاتی ہیں آیات، بار بار یہ آیات آئیں گی ہر ایک کے بعد. ان فی ذلک لآیہ، اس میں ہے نشانی. وما کان اکثرہم مومنین، لیکن ان کی اکثریت ایمان لانے والی نہیں ہے. وان ربک لہو العزیز الرحیم، اور یقیناً آپ کا رب زبردست بھی ہے لیکن مہربان ہے. اب وہ پھر انبیاء و رسل جو ہیں اس ترتیب کے ساتھ، زمانی ترتیب کے ساتھ. کذبت قوم نوح للمرسلین، جھٹلایا نوح کی قوم نے بھی رسولوں کو. اس قال لهم اخوهم نوح الا تتقون، یاد کرو جبکہ کہا تھا ان سے ان کے بھائی نوح نے کہ کیوں تم کیا تم تقوی اختیار نہیں کرتے. انی لکم رسول امین، میں یقیناً تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں، پیغامبر ہوں، اللہ کا پیغام لے کر آیا ہوں. فتق اللہ واتیعون، پس اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو. یہ ذرا نوٹ کر لیجئے کہ رسولوں کی دعوت کے ہمیشہ یہ دو حصے رہے، فتق اللہ یا اعبد اللہ، اللہ کی بندگی کرو یا اللہ کا تقوی اختیار کرو. اطیعون، اور میرا حکم مانو. وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، رسول کا معاملہ یہ ہوتا ہے، اس کی اطاعت شخصی اطاعت لازم ہوتی ہے. یہ معاملہ خاص طور پہ نوٹ کرنے کا اس سورہ مبارکہ میں. وما اسألکم علیہ من اجر، اور میں تم سے اس پر کسی اجر کا یا اجرت کا طالب نہیں ہوں. ان اجری الا علی رب العالمین، نہیں ہے میرا اجر یا میری اجرت مگر تمام جہانوں کے رب کے ذمے. فتق اللہ واتیعون، پس اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو. قالوا نؤمن لك واتبعك الارذلون، انہوں نے کہا ہم تمہاری بات مانیں جبکہ تمہاری پیروی کرنے والے تو کمینے لوگ ہیں، گھٹیا لوگ ہیں، کمی کاری لوگ ہیں ہمارے. قال وما علمی بما کانوا یعملون، انہوں نے کہا مجھے اس سے کیا تعلق، کیا سروکار کہ ان کا پیشہ کیا ہے، کوئی لوہار ہے، کوئی بڑھئی ہے، تو مجھے اس سے کیا غرض ہے، ان کا عمل کیا ہے، وہ کیا کر رہے ہیں، کس طور سے. اب حضرت خباب الارض جو ہیں وہ لوہار تھے، تو اس میں تو کوئی شرم کی بات نہیں، کوئی اس کے اندر کوئی گراوٹ کی بات نہیں. تمہارے معیارات اپنی جگہ پر ہیں کہ تم سمجھتے ہو کہ جو دولت والے ہیں، پیسے والے ہیں، وہ باعزت ہیں، اور جو محنت مزدوری کرنے والے ہیں ان کی کوئی عزت نہیں ہے. ان حسابہم الا علی ربی، نہیں ہے ان کا حساب مگر میرے رب کے ذمے ہے. لو تشعرون، کاش کہ تمہیں شعور ہوتا. وما انا بطارد المؤمنین، اور میں ان اہل ایمان کو جھڑکنے والا یا دھتکارنے والا نہیں ہوں. ان انا الا نذیر مبین، میں نہیں ہوں مگر صاف صاف خبردار کر دینے والا. قالوا لئن لم تنتهی یا نوح، انہوں نے کہا کہ اے نوح اگر تم باز نہ آئے، لتکونن من المرجومین، تو ہم تمہیں رجم کر دیں گے، سنسار کر دیں گے، تم ہو جاؤ گے سنسار ہونے والوں میں سے. قال رب ان قومی کذبون، انہوں نے فریاد کی پروردگار میری قوم نے مجھے جھٹلا دیا ہے. فافتح بینی و بینہم، تو اب فیصلہ کر دے، اعلان فرما دے فیصلے کا میرے اور ان کے مابین. فتحا، کھلا فیصلہ. ونجنی ومن معی، اور نجات دے دے مجھے اور جو میرے ساتھ ہیں ان کو. من المومنین، اہل ایمان میں سے. فانجیناہ ومن معہ، تو ہم نے نجات دی اس کو بھی اور جو اس کے ساتھ تھے. فی الفلک المشحون، اس کشتی میں کہ جو بھری ہوئی تھی، لدی ہوئی تھی، اس لیے کہ تمام حیوانات کے ایک ایک جوڑا جو ہے اس کے اندر رکھا گیا تھا تاکہ یہ سلسلہ جو بھی تھا، جو بھی تخلیق ہوئی ہے، اس کا سلسلہ جاری رہے. ثم اغرقنا بعض الباقین، پھر ہم نے باقیوں کو جو بھی تھے ان کو غرق کر دیا. ان فی ذلک لآیہ، اس میں ہے نشانی. وما کان اکثرہم مؤمنین وان ربک لہو العزیز الرحیم. کذبت عاد للمرسلین، اذ قال لهم اخوهم هود الا تتقون انی لکم رسول امین. میرا یہ خیال ہے کہ جہاں اب ترجمے کی ضرورت نہیں ہے، صرف تکرار ہو رہی ہے، وہاں ترجمہ نہ کروں میں.
فتق اللہ واتیون، پس اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو. وما اسلکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین. اتبنون بکل رین آیتا تعبسون، یہ نئی بات ہے، کیا تم بناتے ہو، تعمیر کرتے ہو ہر اونچی جگہ پر ایک نشانی صرف اس لیے کہ تم رہو ایک شغل کے طور پر، تم نے اس کو بیکار کی نشانیاں بنایا ہوا ہے. یہ ایسی تمدن کے اندر ایک کمی یہ بھی رہی ہے، خرابی رہی ہے، ہر قوم نے چاہا کہ کوئی ایسی بڑی بڑی بلڈنگیں بنا کر جائیں کہ ہمارا نام جو ہے زندہ رہے، حالانکہ ان کی افادیت کوئی نہیں. اب یہ تاج محل بنا دیا گیا، کیا اس کی افادیت، کروڑ ہا روپیہ خرچ ہوا اس وقت، یا اہرام مصر بنا دیے گئے. اسی طریقے سے یہ کہ اس طرح سے بادشاہوں کا طریقہ رہا ہے، تو عاد کا بھی معاملہ تھا یہ. اتبنون بکل ریعن آیتن تعبسون، اب اس کام کرتے ہو. وتتخذون مصانع لعلکم تخلدون، اور تم ایسے ایسے محل بناتے ہو کہ شاید تمہیں ہمیشہ رہنا ہے. ایسے زوردار محل، وہ محل تو ابھی تک کھڑے ہیں، چاہے وہ غرناطا کا محل ہو، الحمرا ہو، کوئی اور محل ہو، وہ محل تو کھڑے ہیں لیکن رہنے والے تو نہیں رہے، لیکن بنانے والوں نے ایسے بنایا تھا گویا کہ انہیں ہمیشہ رہنا ہے. اذا بتشتم بتشتم جبارین، اور جب تم پکڑتے ہو، یعنی کسی قوم کے اوپر حملہ کرتے ہو، تو پھر تم پکڑتے ہو بڑے جبار بن کر، ظلم کے ساتھ، سختی کے ساتھ. فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ، پس اللہ کا تقوی اختیار کرو، میری اطاعت کرو. وَاتَّقُوا الَّذِي أَمَدَّكُم بِمَا تَعْلَمُونَ، اور اس کا تقوی اختیار کرو جس نے تمہیں مدد پہنچائی ہے ان چیزوں کی جو تم جانتے ہو. تمہیں مال دیا ہے، اولاد دی ہے، اسباب دیے ہیں، یہاں کی اچھی زمین دی ہے، سرخیز علاقہ دیا ہے، یہ بہت زرخیز علاقہ تھا قوم عاد کا، جو ساری چیزیں تم جانتے ہو. امدکم بانعام و بنین، تمہیں مدد پہنچائی ہے چوپایوں کے ذریعے، بیٹوں کے ذریعے. و جنات و عیون، اور باغات کے ذریعے اور چشموں کے ذریعے. انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم، مجھے اندیشہ ہے تم پر ایک بڑے دن کے عذاب کا. قالوا سواء علینا او عستا ام لم تکن من الواعظین، انہوں نے جواب دیا کہ اے ہود، تمہارے لیے بالکل برابر ہے، خواہ تم واعظ فرماؤ اور یا تم یہ واعظ نہ کہو، تمہارے واعظ کا ہم پر کوئی اثر نہیں. عزتا، تم واعظ کہو، اب عزتا، کیا خواہ تم واعظ کہو، ام لم تکن من الواعظین، یا تم واعظ نہ کہو. ان ھذا الا خلق الاولین، جو باتیں تم کہہ رہے ہو یہ سب پرانے زمانے کی باتیں ہیں، وہی پرانے جو ہیں لوگوں کی چیزیں ہیں جو دہرا رہے ہو، فرسودہ روایات ہیں. وما نحن بمعذبین، اور ہم پر کوئی عذاب آنے والا نہیں ہے جس کے تو ہمیں دھونس دے رہے ہو اور جو جس کا ڈر ہمیں سنا رہے ہو. فکذبوہ، تو انہوں نے جھٹلا دیا اس کو. فاہلکناہم، تو ہم نے ان کو ہلاک کر دیا. ان فی ذلک لآیہ، اس میں ہے نشانی. وما کان اکثرہم مؤمنین، ان کی اکثریت ایمان لانے والی نہیں ہے. وان ربک لہو العزیز الرحیم، اور اے نبی، آپ کا رب زبردست ہے، رحم فرمانے والا. کذب ثمود المرسلین، اسی طرح جھٹلایا ثمود نے رسولوں کو. اس قال لهم اخوهم صالح الا تتقون، انی لکم رسول امین، فاتقوا اللہ واطیعون، وما اسالکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین. اتترکون فی ما ہاہنا آمنین، کیا تمہیں اسی طرح چھوڑے رکھے گا اللہ تعالیٰ، اسی طریقے سے چھوڑے جاؤ گے تم جیسے کہ تم رہ رہے ہو، آمنین، امن میں. فی جنات، باغات میں، و عیون، اور چشموں میں، و زروع، اور کھیتیوں میں، و نخل، اور یہ کہ کھجوروں کے جھنڈ ہیں. تلوا حظیم، کہ جس کے گابھے جو ہیں، جس کے خوشے بڑے ملائم اور نرم ہیں. و تنہتون من الجبال بیوت الفارحین، اور تم پہاڑوں کو تراش کر اپنے گھر بناتے ہو بڑے پرتکلف. فتق اللہ واتیعون، تو تم اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو. ولا تطیعوا امر المسرفین، اور نہ اطاعت کرو اپنے ان سرداروں کی کہ جو اسراف کرنے والے، حد سے بڑھنے والے ہیں. الذین یفسدون فی الارض ولا یصلحون، جو لوگ کے زمین میں فساد مچاتے ہیں، اصلاح نہیں کرتے. قالوا انما انت من المسحرین، قوم کے لوگوں نے جواب دیا کہ اے صالح، تم نہیں ہو مگر ایک سحر زدہ انسان، تم پر کوئی جادو ہو گیا ہے، کوئی آسیب کسی نے کر دیا ہے. ما انت الا بشر مثلنا، نہیں ہو تم مگر ہمارے ہی جیسے ایک انسان. فات بآیت ان کنت من الصادقین، اگر سچے ہو تو لاؤ کوئی نشانی. قال هذه ناقۃ لها شرب ولکم شرب یوم معلوم، حضرت صالح نے کہا یہ اونٹنی موجود ہے، تمہارے مطالبے کے مطابق یہ اونٹنی کی نشانی تمہیں دے دی گئی ہے، لیکن اب نوٹ کر لو، ایک دن یہ پانی پیے گی اور ایک دن تمہارے جانور پانی پیئیں گے. لہا شرب و لکم شرب و یوم معلوم، باری ہوگی، وہ اونٹنی جو ہے اس چشمے کا پورا پانی پی جاتی تھی ایک دن میں، اور پھر یہ کہ ان کے جو حیوانات ہیں پھر اگلے روز وہ اونٹنی جو ہے اس کا ناغہ ہوتا تھا اور ان کو ملتی پانی ملتا تھا. وہ چشمہ میں نے دیکھا ہے، میں گیا ہوں اس چشمے پر بھی.
ولا تمسوها بسوء، اور دیکھو اس اونٹنی کو ہاتھ نہ لگانا کسی بھی برے ارادے سے، فیاخذکم عذاب یوم عظیم، تو تمہیں ایک بڑے دن کا عذاب آ پکڑے گا. فعقروها، تو انہوں نے اس کی کونچیں کاٹ دی، اس کو عقر کر دیا، اس کا نہر کر دیا. فاصبحوا نادمین، تو وہ ہو کر رہ گئے ندامت کرنے والے، پچھتانے والے. فاخذہم العذاب، انہیں آ پکڑا عذاب نے. ان فی ذلک لآیہ، اس میں ہے نشانی. وما کان اکثرہم مؤمنین، لیکن ان کی اکثریت ماننے والی نہیں ہے. وان ربک لہو العزیز الرحیم، اور یقیناً آپ کا پروردگار عزیز ہے اور رحیم ہے. کذبت قوم لوط المرسلین، اسی طرح لوط کی قوم نے بھی مرسلین کو جھٹلا دیا. اذ قال لهم اخوهم لوط الا تتقون انی لکم رسول امین فاتقوا اللہ واطیعون وما اسالکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین اتاتون السکران من العالمین، کیا تمام جہانوں میں تم ہی ہو وہ لوگ کہ جو مردوں سے شہوت رانی کرتے ہو. وتذرون ما خلق لكم ربكم، اور تم نے چھوڑ دیا ہے ان کو جن کو کہ تمہارے رب نے تمہارے لیے پیدا کیا، تمہارے لیے تمہارے رب نے عورتیں بنائی ہیں، وہ تمہارا جوڑا ہے، ان کو چھوڑ کر اور تم جو اپنی شہوت ہے اس کا تقاضا پورا کر رہے ہو مردوں سے. ما خلق لكم ربكم من ازواجكم، تمہاری بیویوں میں سے. بل انتم قوم عادون، حقیقت یہ ہے کہ تم ایک بہت ہی حد سے گزر جانے والی قوم ہو. قالوا لئن لم تنتهي يا لوط، انہوں نے کہا کہ اے لوط اگر تم باز نہ آئے اپنے اس وعظ سے اور نصیحت سے اور ہم پر تنقید کرنے سے، لتکونن من المخرجین، تو یہاں سے نکال باہر کیے جاؤ گے. قال انی لعملکم من القالین، ان کا میں تمہارے اس عمل سے، تمہاری اس غلط جو طریقہ تم نے اختیار کیا ہوا ہے، میں بہت بیزار ہوں. رب نجنی واہلی مما یعملون، پروردگار مجھے اور میرے گھر والوں کو بچا اور نجات دے ان کے عمل سے. فنجیناہ واہلہ اجمعین، تو ہم نے نجات دی اس کو بھی اور اس کے گھر والوں کو بھی. الا عجوزا فی الغابرین، سوائے ایک بڑھیا کے جو پیچھے رہنے والوں میں رہ گئی، حضرت لوط کی بیوی. ثم دمرنا الآخرین، پھر ہم نے پٹخ اٹھا کر پٹخ دیا باقیوں کو جو پیچھے رہ گئے تھے. وامطرنا علیہم مطرا، اور پھر ہم نے ان کے اوپر ایک بارش برسائی. فساء مطر المنذرین، تو بہت ہی بری بارش تھی کہ جو ان خبردار کیے ہوئے لوگوں پر نازل کی گئی. ان فی ذلک لآیہ، اس میں ہے نشانی. وما کان اکثرہم مؤمنین وان ربک لہو العزیز الرحیم. کذب اصحاب الایکۃ المرسلین، یہ ہیں بن والے، یہ قوم شعیب کے لیے لفظ پہلے بھی آیا ہے، مدین والے یا بن والے، ایکا. اور اصحاب ایکا نے بھی جھٹلایا رسولوں کو. اذ قال لهم شعیب الا تتقون انی لکم رسول امین فاتقوا اللہ واطیعون وما اسالکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین اوفوا الکیل ولا تکونوا من المخسرین، پیمانوں کو پورا بھرا کرو اور لوگوں کا سودا کم نہ کیا کرو. وزنوا بالقسطاس المستقیم، وزن کیا کرو، تولا کرو تو سیدھی ترازو کے ساتھ. ولا تبخسوا الناس اشیاءہم، اور مت گھٹایا کرو لوگوں کو ان کی چیزیں. ولا تعثوا فی الارض مفسدین، اور مت پھرو زمین میں فساد مچاتے ہوئے. واتقوا الذی خلقکم، اور ڈرو اس سے جس نے تمہیں پیدا کیا. والجبلۃ الاولین، اور ان کو پیدا کیا جو تم سے پہلے تھے، جو پہلی مخلوق تھی اس کو بھی پیدا کیا. قالوا انما انت من المسحرین، قوم نے کہا کہ بس ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ تم پر کسی نے جادو کر دیا ہے. وما انت الا بشر مثلنا، نہیں ہو تم مگر ہم جیسے انسان. وان نظنک لمن الکاذبین، اور ہمارا یقین یہ ہے کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، گمان غالب یہ ہے کہ جھوٹ بول رہے ہو. فاسقط علینا کسفا من السماء ان کنت من الصادقین، تو اگر تم سچے ہو تو ہمارے اوپر آسمان کا کوئی ٹکڑا گرا دو. قال ربی اعلم بما تعملون، انہوں نے فرمایا کہ میرا رب بہتر جانتا ہے جو تم کر رہے ہو، تمہارے کرتوت اس کے سامنے ہے، تمہارا جو طرز عمل ہے وہ اس کے علم میں ہے، میری دعوت پر جو تم نے رد عمل ظاہر کیا وہ اس کے علم میں ہے. فکذبو ہو، تو انہوں نے اسے جھٹلا دیا. فاخذہم عذاب یوم الذلہ، تو انہیں آ پکڑا سائبان کے دن کے عذاب نے. معلوم ہوتا ہے کہ اوپر سے پہلے وہ عذاب کی جو شکل آئی ہے کوئی ایسی تھی جیسے کہ سائبان ان کے سروں کے اوپر طاری ہو گیا ہو. انہ کان عذاب یوم عظیم، یقیناً وہ ایک بڑے دن کا عذاب تھا. ان فی ذلک لآیہ، یقیناً اس میں ہے نشانی. وما کان اکثرہم مؤمنین، لیکن ان کی اکثریت ایمان لانے والی نہیں ہے. وان ربک لہو العزیز الرحیم، اور اے نبی آپ کا پروردگار عزیز بھی ہے رحیم بھی ہے، اور اس کی رحمت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ ابھی ان کی رسی دراز کرنا چاہتا ہے، انہیں مہلت دینا چاہتا ہے، اس لیے جو ان کا مطالبہ کسی حصے معجزے کا ہے وہ پورا نہیں کیا جا رہا. اب یہ طویل رکوع جو ہے یہ ہے حضور سے خطاب میں،
انه لتنزيل من رب العالمين وانه لتنزيل رب العالمين. اور یقینا یہ قرآن جو ہے یہ تنزیل ہے تمام جہانوں کے پروردگار کی، اس کی طرف سے نازل کی جا رہی ہے. نزل به الروح الامین، اس کو لے کر اترے ہیں یا اس کو اتارا ہے روح الامین نے. الروح الامین، امین فرشتہ یعنی حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام. علی قلبک، آپ کے دل پر. اس کو میں نے بارہا اس سے پہلے کوٹ کیا ہے کہ وحی کا محبت جو ہے، جہاں وحی نازل ہوتی ہے وہ قلب محمدی، اور قلب کے اندر جو روح محمدی ہے وہی ریسیپینٹ ہے وحی کی. ہمارا جو انسانی علم ہے، ایکوائرڈ نالج، وہ سمع بصر حواس خمسہ کے ذریعے سے جو معلومات ملتی ہیں انہیں یہ فؤاد، یہ کمپیوٹر، یہ ان کو پروسیس کرتا ہے، اس سے ہمارا علم بڑھ رہا ہے. ایک علم وہ ہے جو براہ راست قلب کے اوپر آتا ہے فرشتے کے ذریعے سے. یہ القاء، الہام، عام انسانوں کے لیے بھی رویائے صادقہ، سچا خواب کبھی دکھا دیا اللہ نے، جو واقعہ ابھی ہونے والا ہے وہ آپ نے دیکھ لیا. وہ کہاں سے دیکھ لیا؟ کسی آنکھ نے نہیں دیکھا ہے وہ، بلکہ یہ کہ وہ در حقیقت وہ اس قلب کے اوپر وارد کیا گیا ہے. تو یہ جو ہے یہ وحی، یہ ہے ریویل نالج. اور اس کی ایک شکل وہ ہے جو محفوظ ہوتی ہے، جو فرشتے کے ذریعے سے آتی ہے، جس کی حفاظت کا پورا بندوبست ہوتا ہے، جس میں شیاطین کی کوئی دخل اندازی نہیں ہو سکتی، وہ صرف انبیاء کے لیے تھی. اس وحی کا دروازہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بند ہو گیا. البتہ الہام، رویا، کشف، یہ چیزیں اب بھی ہیں، لیکن یہ حجت نہیں ہے دین میں. دین میں حجت قرآن اور سنت، باقی کوئی شے حجت نہیں ہے. ہاں کسی کا اپنا کشف جو ہے، وہ ذاتی کشف اس کا، اگر وہ شریعت کے خلاف نہیں ہے، ذاتی الہام اگر شریعت کے خلاف نہیں ہے، ذاتی طور پر اس کے لیے حجت بن جائے گا، لیکن کسی کی دلیل نہیں ہے. میں مانوں یا نہ مانوں یہ میرا اختیار ہوگا. آپ کا کشف جو ہے میرے لیے دلیل نہیں ہے، میرا کشف آپ کے لیے دلیل نہیں ہے. البتہ یہ قرآن دلیل ہے اور سنت رسول دلیل ہے. نزل به الروح الامین علی قلبک لتکون من المنذرین، تاکہ آپ بن جائیں خبردار کرنے والوں میں. بے لسان عربی مبین، اور یہ نازل ہوا ہے اس زبان میں کہ جو بڑی روشن کھلی عربی زبان ہے. وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ، اور یقیناً یہ پچھلے صحیفوں میں بھی موجود ہے. یعنی یہی وہ کتاب ہے کہ جس کے پرانے صحیفوں میں پیشن گوئیاں تھیں، اور یا یہ مطلب ہے کہ اس کے جو مضامین ہیں، اس کے جو بنیادی جو کنٹینٹس ہیں، وہ پچھلے کتابوں میں بھی آئے ہیں. تورات کی تعلیمات بھی بنیادی طور پر یہی تھیں جو اس قرآن کی ہیں. وہ تو صرف کہیں کہیں شریعت کے تفصیلی احکام میں فرق واقع ہوا ہے. تو جو بھی پرانے کتابیں آئی ہیں، جو پہلی آئی ہیں، صحیفے آئے ہیں، ان میں بھی قرآن کی تعلیم موجود تھی. قرآن در حقیقت ان کا متمم ہے، اتمام کیا ہے قرآن نے، تکمیل کی ہے. وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ أَوَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ آيَةً أَنْ يَعْلَمَهُ عُلَمَاءُ بَنِي إِسْرَائِيلَ، کیا ان کے لیے یہ نشانی کافی نہیں ہے کہ اس کو جانتے ہیں علماء بنی اسرائیل؟ اور بنی اسرائیل کے علماء جانتے ہیں کہ ابھی جو کتاب آ رہی ہے، محمد رسول اللہ کی جو بعثت ہوئی ہے، وہ یقیناً اللہ کی جانب سے ہے. وَلَوْ نَزَّلْنَاهُ عَلَىٰ بَعْضِ الْعَجَمِينَ، اور اگر ہم نے اس قرآن کو نازل کر دیا ہوتا کسی عجمی پر، فَقَرَاهُ عَلَيْهِمْ مَا كَانُوا بِهِ مُؤْمِنِينَ، اور وہ ان کو پڑھ کر سناتا یہ قرآن، تب بھی یہ ایمان لانے والے نہیں تھے. یعنی کہ وہ تو پھر کھلا معجزہ ہو جاتا کہ ایک عجمی شخص ہے جس کی مادری زبان عربی نہیں ہے، وہ آ کر عربی قرآن سنا رہا ہے. ہم یہ بھی کر سکتے تھے، لیکن پھر بھی یہ ماننے والے نہیں تھے. كَذَلِكَ سَلَكْنَاهُ فِي قُلُوبِ الْمُجْرِمِينَ، اسی طریقے سے ہم نے اسے ان کے مجرموں کے دلوں کے اندر اس انکار کو گھسا دیا ہے. انکار ان کے دلوں میں بیٹھ چکا ہے. لاکھ معجزے دکھا دیے جائیں یہ ماننے والے نہیں ہیں. لا یؤمنون بہ حتی یروا العذاب الالیم، یہ ایمان نہیں لائیں گے اس پر یہاں تک کہ جب تک کہ دیکھ نہ لے دردناک عذاب کو. فیاتیہم بغتتن، تو پھر وہ آئے گا ان پر اچانک. وہم لا یشعرون، اور انہیں گمان بھی نہیں ہوگا. فیقولوا هل نحن منذرون، اس وقت یہ کہیں گے کہ کسی طرح کوئی مہلت مل سکتی ہے، تھوڑی دیر کے لیے اس کو ٹالا جا سکتا ہے. هل نحن منذرون اف بعذابنا یستعجلون، لیکن اس وقت تو حالت یہ ہے کہ یہ ہمارے عذاب کی جلدی مچا رہے ہیں. لے آؤ جلدی سے عذاب ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تو تنگ آ چکے ہیں تمہاری باتیں سن سن کر. اف بعذابنا یستعجلون، تو کیا یہ ہمارے عذاب کی جلدی مچا رہے ہیں؟ افرأيت إن متعناهم سنين، تو دیکھیے اگر ہم انہیں چند سال اور بھی یہاں پہ رہنے کا، بسنے کا، فائدہ اٹھانے کا، اگر ہم کو ان کو مزید مہلت دے دیں. ثم جاءهم ما كانوا يوعدون، پھر آئے وہ عذاب ان پر کہ جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے. ما اغنى عنهم ما كانوا يمتعون، تو یہ سارا متاع، مال و متاع دنیاوی جو ہم انہیں دے رہے ہیں، یہ ان کے کچھ کام نہیں آئے گا، یہ انہیں اس عذاب سے بچا نہیں سکے گا. وما اهلكنا من قريه الا لها منذرون، اور ہم نے نہیں کبھی بھی کسی بستی کو ہلاک کیا مگر یہ کہ اس سے پہلے منذر آتے رہے، خبردار کرنے والے آتے.
کے رہے. یہ قاعدہ کلیہ سورہ بنی اسرائیل میں آ چکا ہے, وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا. وہ جو عذاب استیصال جس کو کہتے ہیں, جڑ کاٹ دینے والا عذاب, قطع دابر القوم الذین ظلموا, وہ رسول کی بعثت کے بعد, اتمام حجت کرنے کے بعد. ذکرا, یہ یاد دہانی ہے, یہ نصیحت ہے. وما کنا ظالمین, اور ہم ظالم نہیں ہیں. وما تنزل بھی شیاطین, اور یہ قرآن لے کر کوئی شیطان نازل نہیں ہوئے. جن جو ہیں وہ یہ بھی کہتے تھے کہ شاید جن ہوتے ہیں, ان کا یہ خیال تھا کہ جو بڑے بڑے شاعر ہوتے ہیں, در حقیقت ان کے پاس ان جن قابو میں کیے ہوتے ہیں جو اتنی اچھی اچھی باتیں ان کو کہیں سے جوڑ کر شعر بنا کر دے دیتے ہیں. کیسے کہہ دیتے ہیں یہ شاعر لوگ, یہ ان کے اپنے اپنے گمان تھے. تو کہتے ہیں قرآن کو بھی کہیں شاید کوئی شیاطین جن ہیں کہ جو نازل کر رہے ہیں. وما تنزلت بھی شیاطین وما یمبغی لہم, ان کے لیے ممکن ہی نہیں ہے. وما یستطیعون, وہ اس کی استطاعت ہی نہیں رکھتے. انہم عن السمع لمعزولون, وہ تو سننے سے بھی معزول کیے جا چکے ہیں. یہ یہاں پہلی مرتبہ آ رہا ہے, ویسے آگے چل کر یہ مضمون کئی مرتبہ آئے گا کہ جب بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کسی رسول کی بعثت ہوتی تھی تو خصوصی پہرے لگا دیے جاتے تھے آسمانوں پر کہ جو وحی لے کر فرشتے نازل ہوں اس میں سے یہ شیاطین جن کچھ اچک نہ لیں اور ان کو سننے سے, ورنہ عام حالات میں وہ فرشتوں کے ساتھ, چونکہ میں نے عرض کیا بار بار آپ سے کہ یہ ناری مخلوق ہے وہ نوری مخلوق ہے, ان میں کچھ قرب ہے, ہمارے مقابلے میں ان کا قرب زیادہ ہے آپس میں. ہم تو خاک سے مٹی سے بنے ہیں, بڑی کثیف ہمارا جو مادہ تخلیق ہے وہ کثیف ہے, لیکن اس کا جنات کا مادہ تخلیق بہت لطیف ہے. ان کے وہ جو مارجم من نار سے بنائے گئے ہیں, تو ان کا وہ قرب ہے جس کی وجہ سے کہ وہ فرشتوں سے کوئی اچک لیتے تھے, کچھ خبریں لے لیتے تھے. لیکن جب خاص طور پر وحی یا نبوت کا دور شروع ہوتا تھا تو خصوصی پہرے کر دیے جاتے تھے, اور یہ سورہ جن میں بڑی تفصیل سے یہ بات آئے گی. انہم عن السمع لمعزولون, وہ تو اب سننے سے بھی معزول کیے جا چکے ہیں, اب اس کا امکان نہیں ہے کہ وہ کوئی سنگن بھی لے سکے. فلا تدعوا مع الله الها آخر, تو مت پکارو اللہ کے ساتھ کسی اور اللہ کو. فتکون من المعذبین, تو تم ہو کر رہو گے معذبین میں سے جنہیں عذاب دیا جائے گا. وانذر عشیرتک الاقربین, اور خبردار کیجئے اپنے قریبی رشتہ داروں کو. اس آیت نے ثابت کر دیا کہ یہ سورہ مبارکہ بڑے ابتدائی دور کی ہے, اس لیے کہ یہ تقریباً سن 3 نبوی کے اندر یہ آیت نازل ہوئی ہے, جس کے بعد کہ حضور نے پھر بلایا ہے اپنے بنو ہاشم کو جمع کیا ہے, حضرت علی سے کہا کہ کھانے کا بندوبست کیجئے. حضرت علی آپ ہی کے گھر میں رہتے تھے, وہیں زیر کفالت بھی تھے, زیر تربیت بھی تھے, کھانے کا اہتمام کیا, بنو ہاشم کو جمع کیا, حضور دعوت دینے کھڑے ہوئے, لیکن وہ سمجھ تو چکے تھے کہ اس کام کے لیے ہے. کھانا کھا کر انہوں نے شور مچایا, ہنگامہ کیا, چلے گئے اور آپ کی بات نہیں سنی. اس کے بعد چند دن اور آپ نے پھر بیچ میں ڈال کر وقفہ دے کر پھر آپ نے دوبارہ اہتمام کیا. اب جب لوگوں نے کھانا کھا لیا تو کچھ شرم آئی ہوگی انہیں, جب 2 مرتبہ کھانا کھایا تو اب تو بہرحال جو کچھ کہنا چاہتے ہیں سن تو لو. تو حضور نے پھر خطبہ دیا, اور وہ خطبہ جو ہے بہت عظیم خطبات میں سے ہے. میرا چھوٹا سا کتابچہ ہے دعوت اللہ, اس میں میں نے وہ درج کیا ہوا ہے. میں حیران ہوں, اصل میں ہمارے ہاں حدیث کی کتابوں میں میری علم کی حد تک موجود نہیں ہے, اہل تشیع کے ہاں جو ہے یہ موجود ہے, خطبات نبوی کے نام سے یہ خطبہ جو ہے اس میں درج ہے ان کے ہاں. جو نہج البلاغہ جو شائع ہوتی ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف منسوب ہے, ان کے خطبات اور ان کے خطوط وغیرہ ہیں, لیکن اسی میں ایک حصہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبات کا. لیکن مجھے یہ بہت وسوخ سے محسوس ہوتا ہے کہ وہ خطبہ ہے وہ کہ جو وہاں دیا گیا ہے, کہ جو حضور نے بنو ہاشم کو جمع کر کر دیا ہے. اس وقت نہیں ہے کہ میں آپ کو خطبہ پورا سناؤں, لیکن دعوت اللہ اور انگریزی میں اس کا ترجمہ بھی کال ٹو اللہ موجود ہے, جس میں یہ پورا متن اس کا موجود ہے. بہت مختصر خطبہ ہے, لیکن بہرحال اس سے ثابت ہوتا ہے وانذر عشیرتک الاقربین. اور دوسرا یہ کہ یہ آیت بالکل اسی ردم میں ہے, اسی ٹیون میں ہے جو چلا آ رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ کوئی بعد کی آیت لا کر یا شروع کی آیت لا کر بعد والی جگہ میں, بلکہ یہ مسلسل خطبہ ایک ہی نظر آ رہا ہے. تو یہ سورہ مبارکہ جو اپنے سٹائل کے اعتبار سے بھی کہ چھوٹی آیتیں اور جو بہاؤ ہے وہ تیز ہے, فلو تیز ہے, مضامین جو ہیں اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو اس کا واقعہ یہ بھی, جیسے سورہ ہجر اس گروپ میں ہے ابتدائی 4 سال کی سورتوں میں سے ایک سورت, اسی طریقے سے اس گروپ میں یہ سورہ شعراء ہے. وانذر عشیرتک الاقربین واخفض جناحک لمن اتبعک من المؤمنین, اور اپنے آپ کندھوں کو بازوؤں کو جھکایا کیجئے ان لوگوں کے لیے تواضع میں کہ جو آپ پر ایمان لائے ہیں اور جو آپ کا اتباع کر رہے ہیں, یعنی ان کی دلجوئی کیجئے, ان کے دلوں کو اپنے ہاتھ میں لیجئے.
واخفض جناحک لمن اتبعک من المؤمنین، یہ آ چکا ہے سورہ ہجر کے اندر بھی، بلکہ یہ بھی ایک بہت قرب ہے، سورہ ہجر کے آخر میں بھی یہ الفاظ آئے ہیں واخفض جناحک للمؤمنین. یہاں صرف یہ ہے کہ واخفض جناحک لمن اتبعک من المؤمنین، وہاں تھا واخفض جناحک للمؤمنین. فَإِنْ عَصَوْكَ فَقُلْ إِنِّي بَرِيءٌ مِّمَّا تَعْمَلُونَ، پھر یہ اگر آپ کی نافرمانی کرے، آپ کی بات ماننے سے انکار کر دے، تو کہہ دیجئے کہ میں بری ہوں اس سے جو تم کر رہے ہو. قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ، اور آخر میں لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ، یہ اعلان برات ہے کہ اب تمہارا دین اور ہے، میرا دین اور ہے. اِنِّي بَرِيءٌ مِّمَّا تَعْمَلُونَ وَتَوَكَّلْ عَلَى الْعَزِيزِ الرَّحِيمِ، اور اے نبی آپ بھروسہ کیجئے، توکل کیجئے اسی ہستی پر جو العزیز اور الرحیم ہے، زبردست ہے لیکن ساتھ ہی مہربان بھی ہے. الذی یراک حین تقوم، جو دیکھتی ہے آپ کو وہ ذات، اللہ جو ہے وہ دیکھتا ہے آپ کو جبکہ آپ کھڑے ہوتے ہیں. یعنی اس سے مراد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ رات کو جب آپ کھڑے ہوتے ہیں تہجد کے لیے، آپ کھڑے ہیں اور قبل لیلہ الا قلیلہ، ابتدائی دور میں تو بہت سخت معاملہ تھا رات کی نماز کا. والذی یراک حین تقوم، تو جب آپ کھڑے ہوتے ہیں ہماری جناب میں تو ہم آپ کو دیکھتے ہیں، آپ ہمیں نہیں دیکھتے لیکن ہم آپ کو دیکھتے ہیں. لا تدرکہ الابصار یدرک الابصار، وہ ابصار کو پا لیتا ہے. لا تدرکہ الابصار، ابصار نگاہیں جو ہے اسے نہیں پا سکتی، وہ نگاہوں کو پا لیتا ہے. تم اسے نہیں دیکھ سکتے، وہ تمہیں دیکھتا ہے. الذی یراک حین تقوم وتقلبک فی الساجدین، اور آپ سجدے کرنے والوں میں جو آپ چلتے آتے جاتے رہتے ہیں. رات کے وقت حضور کا یہ معاملہ بھی ہوتا تھا کہ آپ خود جاتے بھی تھے مسلمانوں کے گھروں کے پاس سے گزرتے تھے جو بھی کہیں تھے اہل ایمان، اور آپ وہاں دیکھتے تھے کہ کون کون جو ہے وہ رات کی نماز پڑھ رہا ہے. وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، یقیناً وہ سب کو سننے والا اور جاننے والا ہے. هَلْ أُنَبِّئُكُمْ عَلَى مَنْ تَنَزَّلُ الشَّيَاطِينُ، کیا ہم تمہیں بتائیں اے وہ لوگوں جو یہ کہہ رہے ہو کہ یہ کوئی جنات نے نازل کر دیا ہے قرآن، کوئی خبیث روحیں ہیں کہ جو لا رہی ہیں محمد کے پاس. حال نبیوکم علی من تنزل الشیاطین، کیا ہم تمہیں بتائیں کہ یہ شیطان جو ہیں یہ کن پر اترتے ہیں. تنزل علی کل افاق اسیم، یہ تو اترا کرتے ہیں ان لوگوں پر جو جھوٹے اور گناہگار ہوں. ظاہر بات ہے کہ کل ہم جنس باہم جنس پرواز، تو جو لوگ خبیث ہوتے ہیں خبیث جو تو خبیث کی طرف ہی وہ آئیں گے. اگر یہ لوگ جو ہیں شیاطین جن ہیں تو انسانوں میں سے بھی انہی کے ساتھ ان کا رابطہ اور تعلق ہوگا جو خود بھی اپنے کردار کے اعتبار سے بہت پستی کے حامل ہیں. تنزل علی کل افاق اسیم یلقون السمع واکثرهم کاذبون، وہ کچھ سنی سنائی باتیں لا کر القا کرتے ہیں اپنے عاملوں کے کانوں میں لیکن اکثر وہ جھوٹی ہوتی ہیں. والشعراء یتبعهم الغاوون، ایک اور خیال یہ تھا کہ شاید محمد نے شعر کہنے شروع کر دیے ہیں، یہ شاعری ہے جو قرآن کی شکل میں وہ پیش کر رہے ہیں. دیکھو شاعروں کا کردار کچھ اور ہوتا ہے، محمد کا کردار کچھ اور ہے. والشعراء یتبعهم الغاوون، شاعروں کی پیروی کرنے والے تو اکثر و بیشتر وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو بے راہ ہوتے ہیں. وہ لوگ جو ہیں عام طور پر، یہ اتنا پکا قانون ہے کہ اس میں تو مجھے کوئی ایکسیپشن نظر نہیں آتی، شعراء کے ہم نشین عام طور پر، یعنی یہ وہ چیز ہے کہ جو علامہ اقبال کے بارے میں بھی 100% صحیح ہے جو یہاں پر تنقید آ رہی ہے، ان کے پاس بیٹھنے والوں میں، ان کے حاشیہ نشینوں میں کوئی ایک شخص ایسا نہیں نکلا کہ جس نے اس راستے کو اختیار کیا ہوتا یا اس کردار کی طرف کوئی پیش رفت اختیار کی ہوتی کہ جس کو انہوں نے اپنی شاعری میں پیش کیا ہے. ویسے خود وہ بھی قائل تھے کہ میں خود جو ہے گفتار کا یہ غازی تو بنا، کردار کا غازی بن نہ سکا. اقبال بڑا اپدیشک ہے، من باتوں میں موہ لیتا ہے، تو یہ بات تو ہے اپنی جگہ پر. تو وہ لیکن اگرچہ اقبال کا معاملہ علیحدہ ہو جائے گا، بہت بہت سے اعتبارات سے وہ بہت مختلف ہے، لیکن عام طور پر شاعروں کا جو معاملہ ہے، اسی لیے قرآن مجید میں سورہ یاسین میں آپ دیکھیں گے ما علمناہ شعرا وما ینبغی لہ، ہم نے اپنے اس بندے محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم شعر کہنا سکھایا ہی نہیں، اور یہ ان کے شایان شان ہی نہیں ہے، یہ گھٹیا کام ہے، حضور کے مرتبے سے بہت فروغ ہے. والشعراء یتبعهم الغاوون، اور شعراء کی اتباع کرنے والے تو وہی لوگ ہوتے ہیں کہ جو حد سے گزرنے والے ہوتے ہیں. الم ترى انهم في كل وادي يهيمون، کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ وہ ہر وادی میں سرگردان رہتے ہیں؟ ابھی مشرق کی بات کر رہے ہیں، ابھی مغرب کی کر رہے ہیں، ابھی آسمان کی کر رہے ہیں، ابھی زمین کی کر رہے ہیں. شاعر جو ہے اس کا معاملہ غزل کا ایک شعر کسی رنگ کا ہے، دوسرا شعر کسی رنگ کا ہے. وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ لوگ جو کچھ کہتے ہیں وہ کرتے نہیں، وہ کہتے ہیں جو کرتے نہیں. انسان کے قول اور عمل کا جو تضاد ہے، قول اور فعل کے درمیان اگر کوئی خلیج ہے تو یہ ہے سب سے زیادہ گھٹیا چیز. انسان وہی بات کہے جو کرتا ہو، اور وہی لوگوں سے کہے کہ جو خود اس پر عامل ہو،
تو اس کے اندر جو ہے صحیح نتیجہ نکلتا ہے. وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ, ہاں اس میں استثناء کیا گیا ہے, إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, سوائے ان کے جو ایمان لائیں اور نیک عمل کریں, وَذَكَرُوا اللَّهَ كَثِيرًا, اور پھر ذکر کثیر کی مداومت کریں. صرف یہ کہ ایمان لا کر اور وہ جو ہے صرف ایسے ہی نام کے مومن نہ ہوں, بلکہ یہ کہ عمل صالح بھی ہو اور ذکر کثیر بھی ہو, تو پھر ایسا شاعر بھی یقیناً پھر بہت اچھا ہوگا, اور اس سے یہ ہے کہ بہت سا خیر وجود میں آئے گا. جیسے حضرت حسان ابن ثابت تھے, صحابی تھے حضور کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور وہاں چونکہ عرب میں اس وقت رواج تھا, یہ جو مشرک لوگ تھے ان کے شعراء حضور کی شان میں گستاخیاں کرتے تھے, حجب کہتے تھے, اور وہاں کے اس رواج کے مطابق پھر ضرورت پیش آئی کہ ان کے حجب کا جواب دیا جائے, تو پھر حضرت حسان ابن ثابت نے یہ فریضہ انجام دیا. دربار نبوی کے وہ شاعر تھے, اور یوں سمجھیے کہ سب سے پہلے نعت کہنے والے حضرت حسان ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. لیکن یہ کہ بہرحال ان کا معاملہ جو ہے استثناء کے اندر آ جائے گا, اگرچہ ایک اعتبار سے ان کا معاملہ بھی مستثنا نہیں ہے. وہ بھی میدان کے مرد نہیں تھے, وہ بہادر نہیں تھے, چنانچہ یہاں تک ہوا ہے کہ غزوہ احزاب میں جہاں حضور نے ایک بڑے مکان کے اندر خواتین کو جمع کر دیا تھا, وہاں انہیں پہرے پر کھڑا کر دیا. جنگ کے یعنی میدان جنگ پر محاذ پر تو جانے والی بات تھی نہیں ان کی, لیکن یہ کہ جہاں خواتین تھی کم سے کم ایک مرد کھڑا ہوا نظر آئے, تو وہاں پر وہ حضرت احسان کو کھڑا کر دیا. کوئی ایک یہودی نظر آیا, حضرت صفیہ جو حضور کی پھوپھی تھیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہیں نظر آیا کوئی یہودی, اور وہ بڑے مشکوک انداز میں وہ چلا آ رہا ہے ادھر ادھر سے دیکھتا ہوا, تو اس کی کوئی نیت خراب ہے. تو انہوں نے کہا حضرت صفیہ نے, حسان جاؤ اس کو قتل کرو, ان کا یہ کام مجھ سے تو نہیں ہوتا. تو وہ خود اتنی اس مکان سے ایک لاٹھی کوئی ہاتھ میں لی لکڑی, اور اس باری اس شخص کے اس کو قتل کیا. پھر اس سے کہا کہ حسان جا کر اس کے جو ہتھیار تھے وہ تو لے لو. تو کہا مجھے ان سے کوئی غرض ہی نہیں, مجھے ضرورت نہیں ان کی. تو یہ حضرت حسان مطلب کہ یہ چیزیں اپنی جگہ پر ہیں, ایک شخص ہے جس کے اندر مزاج کے اندر یہ بات نہیں ہے, تاہم وہ صحابی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کا اپنا ایک مقام ہے. لیکن یہ کہ یہ جو شعراء والی بات جو یہاں پر ہو رہی ہے وہ کچھ اتنی پختہ ہے کہ اس میں استثناء جو ہوتا ہے اس کے اندر بھی کہیں نہ کہیں کوئی کسر رہ جاتی ہے. وَالشُّعَرَاءُ يَتَّبِعُهُمُ الْغَاوُونَ أَلَمْ تَرَ أَنَّهُمْ فِي كُلِّ وَادٍ يَهِيمُونَ وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَذَكَرُوا اللَّهَ كَثِيرًا وَانتَصَرُوا مِن بَعْدِ مَا ظُلِمُوا, اور وہ بدلہ لے اس کے بعد کہ ان پر ظلم کیا گیا ہو. یعنی حجب کہی گئی ہے کفار کی طرف سے حضور کی, تو اب وہ بدلے میں حجب کہہ رہے ہیں اور حضور کی طرف سے مدافعت کر رہے ہیں. تو یہ بھی جیسے کہ حضور نے فرمایا کہ جیسے مسلمانوں کے تیر اور تلوار جو ہیں وہ کفار اور مشرکین کے لیے نقصان دہ ہیں, اس سے بھی زیادہ جو ہیں حسان کے جو اشعار ہیں وہ ان کے دلوں کو پست کرنے والے ہیں. تو اپنی اپنی جگہ پر ہر چیز کی اہمیت ہے. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ, اور ان قریب جان لیں گے یہ لوگ, یہ ظالم, یہ مشرک, یہ کافر, یہ گناہگار, کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. یہ تو محاورہ ہوا کہ کس کروٹ وہ بیٹھتے ہیں یا الٹتے ہیں, یعنی ابھی انہیں نظر نہیں آ رہا ہے لیکن قریب وقت آ جائے گا کہ وہ جو حشر جو ان کا قرآن مجید میں بیان ہو رہا ہے وہ ان کی نگاہوں کے سامنے ہوگا.